السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن مجید کی ایک نئی کلاس کے ساتھ میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں رکوع نمبر 14، پارہ نمبر 7، سورت نمبر 6، رکوع نمبر 14۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حفظه، ٹھیک ہے، حفظه، ٹھیک ہے، حفظتن تھا، آیت کریں گے گولتا پر تو وہ ساکنہ بن جاتی ہے، حفظه۔ حتى اذا جاء احدكم الموت توفته رسلنا، توف تادبر تا واو فادبر وف، توفته رسولنا وهم لا يفرطون ثم ردوا الى الله مولاهم الحق، مولا ميم وادبر مو، مولاهم الحق الا له الحكم حكم وهو أسرع الحاسبين، قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا، تذبر تا فاض رادبر ضر تضرع بشرو تضرع عين واو دبر عن تضرعا وخفيه لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين، قل الله، اللہ کلام باریک ہوگا، قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون، قل هو القادر على، آگے دیکھیے حمزہ نون زبر بن رہا ہے اور یہاں یا پر کیا لگ رہی ہے، یہاں پر تجدید لگ رہی ہے تو پڑھا جائے گا پیچھے سے ملا کے، این یبعث، حمزہ یادبر این یا بادبر یب، این یبعث علیکم عذابا من فوقکم فوقکم او من تحت ارجلکم او یلبسکم شیعا، شنزر شیع دبر یا شیع عین باو دو دبر حون شیعا ویذیق بعضکم بأس بعض، بأس با حمزہ دبر با سین دبر سا، بأس بعض انظر کیف نصرف الآیات لعلهم یفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر، نون زبر نا بار بار با نبا حمزه ميم دوزر ام، لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ، يَنُنْ پِشْ يُنْ سَازِرْ سِي یون سی یا نون زبر ین، و اما یونسینک الشیطان فلا تقعد بعد الذکر مع القوم الظالمین، وما على الذین یتقون من حسابهم من شیء ولكن ذکرا ولكن ذكرى لعلهم يتقون
अल्लाह, ये जो रा है बारीक पड़ा जाएगा, क्योंकि रा के नीचे जब जेर आ रहा हो तो रा बारीक पड़ा जाता है। वज़ारिल्लज़ीना तख़ज़ू दीनहुम लाइबं वलहवं वग़र्रतहुम, लाइबं वाव दो ज़बर बं, लाइबं वलहवं वाव दो ज़बर वं, وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ لَيْسَ لَهَا مِن، آگے دیکھیے، مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيٍّ وَلَا شَفِيعٍ، واو زبر وا لام یا زی لی ولی یا واو دو پیش یوں، ولی ولا شفیع، وان تعدل کل عدل لا یؤخذ منها، لا یؤخذ یا حمزہ پیش یو، لا یؤخذ منها اولئک الذین ابسلوا بما کسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون، دیکھیے، لهم شراب، بامیم دو پش بم، لهم شراب من حميم، میم واو دو زیر میم، حميم وعذاب أليم، میم میم دو پش مم، عذاب أليم بما كانوا يكفرون، صدق الله العظيم۔ یہ ہمارا رکو کمپلیٹ ہو چکا ہے، یہ رکو بن رہا ہے اور ٹائپ ہو گیا یہاں، ٹھیک ہے نا؟ تو کون سا رکو تھا؟ یہ ہمارا رکو نمبر 14۔ تو یہ رکو نمبر 14 آج ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے، کل ہم لوگ پڑھیں گے رکو نمبر 15۔ کل والا رکو تھوڑا سا بڑا ہوگا، ٹھیک ہے نا، یہاں ہوگا پورا۔ مجھے امید ہے آج کا سبق آپ کے کلیئر ہو گیا ہوگا، سمجھ آ گیا ہوگا۔ دعاؤں کی گزارش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔